बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच और आज जो ख़बरें हम आपके सामने रखने जा रहे हैं उनका तल्लुक़ तहरीक इंसाफ़ और तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन इमरान खान से मुतल्लिक़ है। आपके इल्म में है कि तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ एजेंसीज़ जैसे एफआई है, जैसे पुलिस है, जैसे नैब है, यहाँ पर मुख्तलिफ़ केसों की तहक़ीक़ात का अमल जारी है और उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमात दर्ज हो चुके हैं उनकी समाअत जो है वो मुख्तलिफ़ अदालतों में हो रही है। आज एक बड़ी समाअत का ज़िक्र हम आपके सामने रखेंगे और उसका हवाला भी आपको आपको बताएँगे। फिर हम चलेंगे जो साइफ़र साज़िश केस जो है वो उसकी तहक़ीक़ात हो रही हैं, उससे मुतल्लिक़ भी आपको आगाह करने जा रहे हैं। और फिर एक और एडिशनल सेशन जज की अदालत में तोशाखाना केस में जो कल हुआ और आज जो हुआ उसके मुतल्लिक़ भी आपको आगाह करेंगे। किस तरह जो है वो तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन पेश होते हैं इन अदालतों में और किस तरह जो है यहाँ पर जो माहौल होता है कोर्ट का उसके मुतल्लिक़ आपको आगाह करने जा रहे हैं। आपके इल्म में होगा, हम सबसे पहले चलते हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ। इलेक्शन कमीशन तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस जो है वो ज़ेर समाअत है और आज 25 जुलाई को उसकी समाअत हुई। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में कई बार तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन को तलब किया गया और ये तौहीन जो है वो क्यों की गई थी? तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन की तरफ से इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन के स्टाफ, उनके अफ़सरान और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को मुख्तलिफ़ औक़ात में न सिर्फ़ धमकियाँ दी गईं बल्कि उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के जो है उन्हें अलक़ाबात से भी नवाज़ा गया और उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए। तो आज बिल-आख़िर तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन इमरान खान साहब को उसी इलेक्शन कमीशन में पेश होना पड़ा जिसको वो बार-बार धमकियाँ दे रहे थे, जिसको वो बार-बार जो है मुलायन कर रहे थे, जिसको बार-बार जो है वो उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगा रहे थे और न सिर्फ़ चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर पर बल्कि स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन पर और बाकी जो उनके मेंबरान हैं उन पर जो है इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे। धांधली के उन पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे, अकबा परवीन के उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात जो है वो लगाए जा रहे थे और बार-बार चैलेंज किया जा रहा था इलेक्शन कमीशन की रिट को। बार-बार उनके जो उनकी पावर्स हैं, जो उनके फ़ैसले हैं, उन्हें जो है वो सरेआम जलसों में सरेआम मीटिंग में, अपनी स्पीचेज़ में जो है चैलेंज किया जा रहा था। तो उस पर ये कार्रवाई जो है वो शुरू हुई थी और आज बिल-आख़िर जो है वो तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन को उसी इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होना पड़ा जिसके मुतल्लिक़ वो मुख्तलिफ़ किस्म की बातें कर रहे थे, जिनके जिनके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे और धमकियाँ दी जा रही थीं। तो ये एक आपके सामने एक चीज़ रखी है कि जो है वो बिल-आख़िर इदारे और बिल-आख़िर कानून जो है वो उसकी हुक्मरानी जो है वो साबित होना होती है और इदारे कायम रहते हैं, कानून कायम रहता है, लेकिन इंसान जो है वो उसको कानून के ताबे कोई भी हो, चाहे वो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हो, चाहे कोई सियासतदान हो, चाहे कोई सहाफ़ी हो, चाहे कोई वकील हो, चाहे कोई भी हो, उसे अपने आप को कानून के ताबे करना पड़ता है। और ये आज हमने देखा कि किस तरह तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन उसी कटहरे में आए, उसी इलेक्शन कमीशन के पास आए जिनको वो मुख्तलिफ़ औक़ात में धमकियाँ दे रहे थे और इल्ज़ामात लगा रहे थे। अब इसके बाद उनकी पेशी होनी थी एफआईए साइबर क्राइम विंग में। आज उन्हें तलब किया गया था 25 जुलाई को और एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो एफआईए की उनके सामने वो आज पेश हुए, अपना बयान रिकॉर्ड कराया और तकरीबन ढाई घंटे जो है वो उन्होंने वहाँ पर गुज़ारे एफआईए हेडक्वार्टर में और उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात किए गए। हमारे ज़राए ने बताया है कि जो साइफ़र साज़िश केस है उसके मुतल्लिक़ सवालात जो आज़म खान ने साइफ़र उनके हवाले किया था, जिस साइफ़र को, जिस पर्चे को उन्होंने जलसे में लहराया था, जिस साइफ़र को का बयानिया बनाकर उन्होंने अमरीकी साज़िश और फिर कभी कोई और साज़िश और फिर कभी कोई और साज़िश का कह के बयानिया
ایک جو ہے وہ نیریٹو بلڈ کیا تھا عوام میں اور قوم کے سامنے رکھا تھا، اس کے متعلق مختلف سوالات کیے گئے کہ کیا واقعی یہ سائفر جو تھا یہ امریکی سازش تھی، یا کبھی آپ نے کہا کہ امریکی سازش تھی، کبھی آپ نے اسے اندرونی سازش کہا، اور کبھی اسے آپ نے کسی اور کی سازش کہا. تو اس کے متعلق آج جو ہے مختلف قسم کے سوالات اس تحقیقاتی جو ٹیم ہے اس نے ان سے پوچھے اور ان سے جواب لیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس ایف آئی اے کی تحقیقاتی ٹیم نے ان سے سائفر سے متعلق بھی بات چیت کی ہے کہ یہ سائفر ہے کہاں پہ. سائفر جو ہے وہ چونکہ لاسٹ ٹائم جو ایز پر اسٹیٹمنٹ بائی اعظم خان انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیے ان کے مطابق کہ سائفر ابھی تک عمران خان صاحب کے پاس ہی ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ گم ہو گیا ہے، اور یہ گم کہاں پہ ہوا، کیسے ہوا، اس کی تحقیقات بھی ہونی ہے. اور ایف آئی اے نے یہ سائفر برآمد بھی کرنا ہے، کیونکہ نہ تو یہ پرائم منسٹر ہاؤس میں موجود ہے، نہ یہ سائفر جو ہے فارن آفس میں موجود ہے. چونکہ فارن آفس میں یہ سائفر لینڈ ہوا تھا، یہاں پہ پہلے آیا تھا، اور پھر اس کو ڈی کوڈ کر کے اسے وزیر اعظم کے سامنے پیش کیا گیا تھا. تو یہ 2.5 گھنٹے کی سے زائد کی جو تفتیش تھی، اس میں یہ سوال و جواب چلتے رہے، اور پھر بالآخر جو ہے وہ تحریک انصاف کے چیئرمین کو جانے دیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ اب فری ہیں. اس کے بعد دوبارہ یہ ٹیم جو ہے اپنی تحقیقات کرے گی، اور پھر ان کو دوبارہ طلب کیا جائے گا. آج ایک اور بڑی اہم سماعت تھی، توشہ خانہ کیس. توشہ خانہ کیس جو ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور کی کورٹ میں زیر سماعت ہے. اور آج اس کیس میں بڑا اہم موڑ آیا ہے کہ جو الیکشن کمیشن کے گواہان تھے ان پر جرا مکمل کر لی گئی ہے. 2 گواہان تھے الیکشن کمیشن کی طرف سے، انہیں آج پیش کیا گیا کورٹ میں، اور جو وکیل تھے تحریک انصاف کے چیئرمین کی طرف سے انہوں نے آج ان پر جرا کی. آپ کے علم میں ہے کہ ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور کی مختلف فیس بک پوسٹ کے حوالے سے انہوں نے ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا ہوا ہے، اور وہ خود انصاف کے طالب ہیں کہ ان سے منسوب جو پوسٹیں مارکیٹ میں آئیں، جو فیس بک پر اور سوشل میڈیا پر ان کی پوسٹیں جو لہرائی گئی، اس پر انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے وہ ہائی کورٹ کے سامنے رکھا ہے کہ مجھے بھی انصاف دیا جائے. پھر جو کل ماحول ہم نے دیکھا اور جو ویڈیو منظر عام پر آئی اس کورٹ کی کارروائی کی، تو اس میں اگر آپ دیکھیں تو تحریک انصاف کے چیئرمین صاحب جو ہے وہ اس کورٹ میں موجود ہیں، ایڈیشنل سیشن جج کی کورٹ میں، اور ان کے وکلاء اور ان کے جو ساتھی تھے وہ کس طرح اس کورٹ میں ہلڑ بازی کر رہے ہیں، اور ہلڑ بازی کرتے ہوئے مختلف قسم کے القابات سے نوازا جا رہا ہے معزز کورٹ کو اور معزز جج صاحب کو. اس شور شعبے میں تحریک انصاف کے چیئرمین صاحب خود وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور بھری کورٹ میں جج پر مختلف قسم کے القابات سے انہیں نوازا جا رہا ہے اور شور شرابہ کیا جا رہا ہے. یہ شور شرابہ کر کے اور مختلف قسم کی جو ہے وہ چیزیں بیان کر کے جو ہے وہ کورٹ کو دباؤ میں لایا جاتا ہے. کس طرح اس طرح کی ایک مثال جو ہے وہ آپ کو یاد ہوگا G11 جوڈیشل کمپلیکس میں بھی سامنے آئی تھی، جب جلاؤ گھراؤ ہوا، جب جو ہے وہ لاٹھی چارج، آنسو گیس شیل اور پولیس پر حملے اور جوڈیشل کمپلیکس پر حملے. اسی طرح اس گیٹ پر خان صاحب موجود تھے ان کے اپنی گاڑی میں، اور ان کے لوگ جو ہے وہ سامنے جو ہے وہ آنسو گیس کے شیل کھا رہے تھے، پولیس پر پتھراؤ کر رہے تھے، لیکن خان صاحب خود جو ہے وہ گاڑی سے باہر نہیں آئے تھے اور نہ ہی کورٹ کے اندر پیش ہوئے. اور پھر اس وقت جو ہے یہی صورتحال سامنے آئی تھی. سب نے دیکھا کہ کس طرح کورٹ پر دباؤ ڈال کر جو ہے وہ کورٹ کو پریشرائز کر کے ڈیٹ لی گئی، اور یہ کیس جو ہے وہ ان کی حاضری وہیں باہر فائل منگوا کے حاضری لگوا کے اور انہیں بھجوا دیا گیا. تو اسی طرح کی صورتحال جو ہے وہ گزشتہ روز پیش آئی، اور آج
اس توشہ خانہ کیس کو میں اس اہم موڑ جبکہ جرا مکمل ہو چکی ہے، اور کل 26 اگست کو ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور کی کورٹ نے انہیں طلب کر لیا ہے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کورٹ کا ماحول کیا ہوگا، اور اس طرح جو کہ آج تحقیقات ہوئیں ایف آئی اے کی سائبر سازش کیس میں، اس کو بھی آگے بڑھنا ہے، اور پھر جو توشہ خانہ کیس ہے اس کو بھی آگے بڑھنا ہے، پھر 190 ملین پاؤنڈ نیب میں جو ہے وہ اس کو بھی آگے جو ہے وہ چل کر چیزیں سامنے آنی ہیں۔ تو مختلف قسم کی کیسز جو ہے وہ زیر سماعت ہیں، زیر تفتیش ہیں، لیکن اہم بات یہ ہے کہ جو خان صاحب سے متعلق بات کی جاتی ہے یو ٹرن کی، خان صاحب سے متعلق بات کی جاتی ہے کہ اپنی ایک بات کی اور اس پہ واپس یو ٹرن لینے کی اور پھر جانے کی، تو آج ہم نے اس کی سب سے بڑی مثال جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں دیکھی کہ کس طرح الیکشن کمیشن کو دھمکایا جا رہا تھا، کس طرح الیکشن کمیشن پر الزامات لگائے جا رہے تھے، اور آج وہی الیکشن کمیشن تھا جہاں پر تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو سرنڈر کرنا پڑا، اور جو ہے وہاں پیش ہوئے اور جو ان کی پروسیجر تھی اس کا حصہ بنے، اور اپنے جوابات جو ہے وہ جمع کرائے۔ یہ تھی آج کی صورتحال جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ جو ڈیولپمنٹس سامنے آئیں گی، جو چیزیں، جو خبریں جو ہیں وہ ان میں ڈیولپمنٹس ہوں گی، ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔